اور نہ بکو مسلمانوں، اگر بکتے رہو گے روزے میں شر کیا منہ دکھاؤ گے مولا امام حسین کو، کیا منہ دکھاؤ گے محمد رسول اللہ کو؟ اے رسول اللہ آپ کی تعلیموں کو قبول نہیں کیا، اے مسلمانوں سدھر جاؤ، اگر ہمیں کوئی ایسا لیڈر ملا ہے تو خدا کا واسطہ ہے زمین بیچنے چھوڑ دو، آج تو ریڑی والا بھی کہہ رہا ہے میں عمران خان کے ساتھ ہوں، اور جو ننگے پاؤں ہیں وہ بھی کہہ رہا ہے میں عمران خان کے ساتھ ہوں۔ چودھری شجاع صاحب آپ نے اتنا بڑا کام کر دیا، آپ نے نبوت کے گداروں کو تخت پر بٹھایا ہے، دل چھنی ہو گیا، خدا کی قسم کل شام تک میں آپ کے نعرے کو نہیں سنتا، مجھے سمجھا تھا کہ آپ گجرات کی شان ہے، لیکن آپ نے قربانی کو رد کیا ہے، آپ نے علی اکبر کی بھری جوانی کی قربانی کو نہیں مانا، ہم بھی دعا کرتے ہیں یا اللہ یہ شان و شوکت بھی سدا نہ رہے۔